अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं लाई हूँ यूनिक और पॉपुलर इस्लामी लड़कियों के नाम। तो चलिए आइए आगाज करते हैं अपनी वीडियो का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला खूबसूरत और पाक नाम है अनाबिया। अनाबिया का मतलब है जन्नत का दरवाजा और बेहशत का दरवाजा। अगला खूबसूरत और पाक नाम है अर्शिया। अर्शिया का मतलब है जो एक आसमान में ताल्लुक रखता है। अगला खूबसूरत और पाक नाम है आयशा। आयशा का मतलब है आराम पाने वाली और राहत और सुकून से रहने वाली। अगला खूबसूरत और पाक नाम है अनाया। अनाया का मतलब है अंदेशा, फिक्र या अज़तराब। अगला खूबसूरत और पाक नाम है सना। सना का मतलब है तारीफ या हमद। अगला खूबसूरत और पाक नाम है फातिमा। फातिमा का मतलब है परहेज करना, पाकीज़ा और सहर अंगेज। अगला खूबसूरत और पाक नाम है आयत। आयत का मतलब है हदफ या अलामत। अगला खूबसूरत और पाक नाम है आयरा। आयरा का मतलब है इज्जतदार और काबिल एहतराम। अगला खूबसूरत और पाक नाम है जोया। जोया का मतलब है मोहब्बत, चाहत और जिंदगी। अगला खूबसूरत और पाक नाम है आयजा। आयजा का मतलब है इज्जत वाली, मर्तबे वाली और मुकाम वाली। अगला खूबसूरत और पाक नाम है जारा। जारा का मतलब है आर्जी अख्तियार करने वाली। अगला खूबसूरत और पाक नाम है नायरा। नायरा का मतलब है चमकता हुआ और शानदार। अगला खूबसूरत और पाक नाम है शानजे। शानजे का मतलब है गुलाब। अगला खूबसूरत और पाक नाम है जैनब। जैनब का मतलब है सखावत करने वाली, खूबसूरती और खुशबूदार फूल। अगला खूबसूरत और पाक नाम है अबीहा। अबीहा का मतलब है हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा का नाम। अगला खूबसूरत और पाक नाम है हानिया। हानिया का मतलब है खुशहाल। अगला खूबसूरत और पाक नाम है एजल। एजल का मतलब है अल्लाह पाक का तोहफा। अगला खूबसूरत और पाक नाम है मायरा। मायरा का मतलब है अच्छे काम करने वाली। अगला खूबसूरत और पाक नाम है लीजा। लीजा का मतलब है अल्लाह के लिए वक्फ। अगला खूबसूरत और पाक नाम है आयरा। आयरा का मतलब है इज्जतदार और काबिल एहतराम। अगला खूबसूरत और पाक नाम है अमायरा। अमायरा का मतलब है वाला नस्ब लड़की। अगला खूबसूरत और पाक नाम है सजल। सजल का मतलब है हुक्मनामा। अगला खूबसूरत और पाक नाम है माहिरा। माहिरा का मतलब है वाकिफकार। अगला खूबसूरत और पाक नाम है सारा। सारा का मतलब है सरायत करने वाली। अगला खूबसूरत और पाक नाम है अनम। अनम का मतलब है अल्लाह की रहमत और अल्लाह का इनाम। अगला खूबसूरत और पाक नाम है रायका। रायका का मतलब है खालिस और साफ। अगला खूबसूरत और पाक नाम है मरियम। मरियम का मतलब है कंवारी, पाक दामन और दोशीज़ा। अगला खूबसूरत और पाक नाम है अक्सा। अक्सा का मतलब है मस्जिद का नाम। अगला खूबसूरत और पाक नाम है लाइबा। लाइबा का मतलब है जन्नत की सबसे ज्यादा खूबसूरत औरत और आसमान की हूर। अगला खूबसूरत और पाक नाम है हुरैन। हुरैन का मतलब है हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा का नाम। अगला खूबसूरत और पाक नाम है हुमैरा। हुमैरा का मतलब है हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का लकब और सुर्ख रंग। अगला खूबसूरत और पाक नाम है आफरीन। आफरीन का मतलब है तारीफ और शाबाश। अगला खूबसूरत और पाक नाम है रूही। रूही का मतलब है नफ्स, रूहानी और मजहबी। अगला खूबसूरत और पाक नाम है एमन। एमन का मतलब है खुशकिस्मत, महफूज और बेखौफ। अगला खूबसूरत और पाक नाम है ईशा। ईशा का मतलब है जन, स्त्री और औरत। अगला खूबसूरत और पाक नाम है अलीशा। अलीशा का मतलब है खुदा की तरफ से महफूज। अगला खूबसूरत और पाक नाम है हफ्सा। हफ्सा का मतलब है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी का नाम। अगला खूबसूरत और पाक नाम है फरवा। फरवा का मतलब है दौलत और शौक। अगला खूबसूरत और पाक नाम है अरूब। अरूब का मतलब है शोहर से मोहब्बत। अगला खूबसूरत और पाक नाम है इकरा। इकरा का मतलब है इब्तदाई तालीम और आगाज। अगला खूबसूरत और पाक नाम है मुंतहा। मुंतहा का मतलब है इंतहाई, मुकम्मल और आखिरी। अगला खूबसूरत और पाक नाम है महानूर। महानूर का मतलब है चांद की रोशनी और चांद की चमक। अगला खूबसूरत और पाक नाम है अरीशा। अरीशा का मतलब है बुलंदी और रिफत। अगला खूबसूरत और पाक नाम है हरीम। हरीम का मतलब है काबिल इज्जत और काबिल एहतराम। अगला खूबसूरत और पाक नाम है इशाल। इशाल का मतलब है जन्नत का फूल। अगला खूबसूरत और पाक नाम है जन्नत। जन्नत का मतलब है बेइज्जत। अगला खूबसूरत और पाक नाम है मुस्कान। मुस्कान का मतलब है मुस्कुराहट। अगला खूबसूरत और पाक नाम है रुमैसा। रुमैसा का मतलब है फूलों का गुलदस्ता। अगला खूबसूरत और पाक नाम है संदल। संदल का मतलब है चंदन की लकड़ी। अगला खूबसूरत और पाक नाम है सादिया। सादिया का मतलब है नेक औरत और मुबारक। अगला खूबसूरत और पाक नाम है सानिया। सानिया का मतलब है रोशन। अगला खूबसूरत और पाक नाम है जिमल।
زیمل کا مطلب ہے پردہ۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے سدرہ۔ سدرہ کا مطلب ہے بیری کا درخت جو ساتویں آسمان پر ہے۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے ختیجہ۔ ختیجہ کا مطلب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی بیوی کا نام۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے سحر۔ سحر کا مطلب ہے صبح، قلب اور دل۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے ریدا۔ ریدا کا مطلب ہے اللہ کی حمایت یافتہ اور شرم والی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے سائرہ۔ سائرہ کا مطلب ہے سفر کرنے والی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے نور۔ نور کا مطلب ہے روشنی اور چمک۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے مرحا۔ مرحا کا مطلب ہے تکبر۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے ماریا۔ ماریا کا مطلب ہے تمنا اور چاہت کرنے والی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے دعا۔ دعا کا مطلب ہے نعمت۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے نمر۔ نمر کا مطلب ہے ایک پہاڑ کا نام۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے نشا۔ نشا کا مطلب ہے حوصلہ اور تسلی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے علیزہ۔ علیزہ کا مطلب ہے خوشگوار۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے تنیشا۔ تنیشا کا مطلب ہے خوشی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے امیمہ۔ امیمہ کا مطلب ہے صحابیہ کا نام۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے رابعہ۔ رابعہ کا مطلب ہے رابعہ بصری ایک کلندر۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے کشف۔ کشف کا مطلب ہے ظاہر کرنا، الہام اور کھلنا۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے عریج۔ عریج کا مطلب ہے خوشبودار مہک اور خوشبو۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے فضا۔ فضا کا مطلب ہے چاندی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے مہین۔ مہین کا مطلب ہے کمزور اور نازک۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے ہبہ۔ ہبہ کا مطلب ہے تحفہ، بخشش، انعام اور جائز۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے زنیرہ۔ زنیرہ کا مطلب ہے جنت کا ایک پھول۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے سائمہ۔ سائمہ کا مطلب ہے روزے رکھنے والی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے صوفیہ۔ صوفیہ کا مطلب ہے خوبصورت اور حسین۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے علینا۔ علینا کا مطلب ہے روشن اور خوبصورت۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے رمشا۔ رمشا کا مطلب ہے خوشنما اور خوبصورت۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے بشرا۔ بشرا کا مطلب ہے خوشخبری اور چہرہ۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے مہوش۔ مہوش کا مطلب ہے خوبصورت اور چاند جیسی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے ماہم۔ ماہم کا مطلب ہے مغل بادشاہ ظاہر کی بیوی اور چاند۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے فائزہ۔ فائزہ کا مطلب ہے کامیاب اور حاصل کرنا۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے لبنہ۔ لبنہ کا مطلب ہے دودھ جیسی رنگت والی خوبصورت۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے مدیحہ۔ مدیحہ کا مطلب ہے تعریف۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے سمیہ۔ سمیہ کا مطلب ہے خالص، مناسب نام اور بلند۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے عرفہ۔ عرفہ کا مطلب ہے اعلیٰ رتبے والی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے عریبہ۔ عریبہ کا مطلب ہے عقل مند، دانا اور ہوشیار۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے تانیہ۔ تانیہ کا مطلب ہے پریوں کی شہزادی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے عریشہ۔ عریشہ کا مطلب ہے سایہ دار جگہ۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے افنان۔ افنان کا مطلب ہے درخت کی شاخیں یا مسواک۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے ارم۔ ارم کا مطلب ہے جنت کا باغ۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے اسما۔ اسما کا مطلب ہے اسم یا نام۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے عظما۔ عظما کا مطلب ہے سب سے بڑی اور بہت عظیم۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے افرا۔ افرا کا مطلب ہے نمایاں اور ماہر۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے حرم۔ حرم کا مطلب ہے شریف عورت اور نیک عورت۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے مشل۔ مشل کا مطلب ہے بڑا چراغ اور مشل۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے زائرہ۔ زائرہ کا مطلب ہے کسی مقدس جگہ کی زیارت کرنے والی عورت۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے زینت۔ زینت کا مطلب ہے آراستگی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے عبیرہ۔ عبیرہ کا مطلب ہے زعفران اور خوشبو۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے زوہا۔ زوہا کا مطلب ہے روشنی، نور، اجالا اور نثارت۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے منال۔ منال کا مطلب ہے منافع، دولت اور جائیداد۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے عافیہ۔ عافیہ کا مطلب ہے تندرستی یا اچھی صحت۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے کائنات۔ کائنات کا مطلب ہے کائنات اور دنیا۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے عروہ۔ عروہ کا مطلب ہے وسیلہ، ذریعہ اور سونے کا کنگن۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے فبیہ۔ فبیہ کا مطلب ہے خوش قسمت اور مبارک۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے جویریہ۔ جویریہ کا مطلب ہے خوشیاں بانٹنے والی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے ملائکہ۔
ملائکہ کا مطلب ہے فرشتے۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے ام ہانی۔ ام ہانی کا مطلب ہے حضرت ابو طالب کی بیٹی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے علیزہ۔ علیزہ کا مطلب ہے روشنی کی خوبصورتی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے ہدا۔ ہدا کا مطلب ہے راستہ، ہدایات اور سچی راہ۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے عفیفہ۔ عفیفہ کا مطلب ہے ایک نیک عورت اور پاک دامن۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے لاریب۔ لاریب کا مطلب ہے بلا شبہ اور یقیناً۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے ہاجرہ۔ ہاجرہ کا مطلب ہے ہجرت کرنے والی۔ اگلا خوبصورت اور پاک نام ہے کومل۔ کومل کا مطلب ہے نرم و نازک اور ملائم۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ امید ہے یہ سارے نام آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ اگر یہ نام آپ کو پسند آئے ہیں تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کومنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے اور بھی خوبصورت اور یونیک ناموں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔